پیش کرنے والے مہمان کو آمین.
کہا ہے وہاں سے تمہارے دین کے وہ چیز کے حکم کی آسمان سے آسمان کے دین کو اور جو ولی کی اور میں طرف کے دیا اور جو حکم کی آسمان میں ساتھ مجھے جو دین کو اور میں کہتے ہیں دین کا تو یہ تو قائم رکھے دین کو یعنی توحید کو اور مسجد کا فرق ہے دین کے اس کو کرتا ہے تین اللہ بینک لیتا ہے طرف اپنی جو تو چاہتا ہے اور نام دکھاتا ہے طرف اپنی چمکے کے رجوع کرتا ہے اور اگر میں ایک بات کے سامنے پر تیرے سے ایک وقت مقرر البتہ فیصل کیا جاتا درمیان ان کو اور حکم کیا گیا ہوں میں سے عدل کروں درمیان تمہارے اللہ پر وردگار ہمارا امیر پر وردگار تمہارا واسطے ہمارے ہے عمل ہمارے اور واسطے تمہارے ہے عمل تمہارے درمیان ہمارے آئے درمیان تمہارے اللہ نماز کرے گا درمیان ہمارے اور طرف کی رہائش میں جانا
साबित करता है।
تحقیق وہ جانتا ہے سننے والی بات کو اور وہ یہ ہے جو قبول کرتا ہے توبہ بندوں اپنے کی اور معاف کرتا ہے برائیوں سے اور جانتا ہے جو کچھ کرتے ہو تم قبول کرتا ہے دعائیں ان لوگوں کی کہ ایمان لائے اور کام کیے اچھے اور زیادہ دیتا ہے ان کو فضل اپنے سے اور کافر واسطے ان کے عذاب ہے فقط کرتا اللہ کے سب بندوں اپنے کے البتہ سرکشی کر کے بھی زمین کے والے تو نہیں پاتا ہے ساتھ اندھے کے جو کچھ چاہتا ہے تحقیق وہ سات بندوں اپنے کے خبردار ہے دیکھنے والا ہے پاتا ہے پیچھے اس کے نہیں بھی اور پھیلاتا ہے رحمت اپنی اور وہ بھی ہے دیر تاریخ کیا گیا اور اس کی سے ہے پیدا کرنا من کا زمین کا جسے پھیلایا ہے بیس ان کے جانور مسلم اور وہ اوپر اکٹھا کرنے ان کے جس مقصد چاہے گا قادر ہے کمایا ہاتھوں تمہارے لیے آن کرتا ہے بہت چیزوں سے اور نہیں تم عاجز کرنے والے بھی زمین کے اور نہیں باتیں تمہارے سوائے اللہ کے کوئی دوتا نہ مدد دینے والا اور چلنے والے درجہ کی مانتا ہر نہیں اگر چاہے ہمارا آواز کو تک ہو جائے زمین میں تبھی کم واقعی ہر صبر کرنے والے شکر کرنے والے کو یا حالات کرے ان کو بس دبو اس کے کو کمایا ہے اور بہت کرے بہتوں کو عورتوں کے زمین لوگ کو جگڑ کے اور نشانی ہماری کو نہیں واسطے ان کو ذرا بھاگ نہیں بس جو کچھ دیے گئے ہو تم کسی کی پاس پڑے گا ہوں گم اور یہ کچھ نہیں اللہ کو ہے
और आपके तवक्कल करता हूँ। Yeah.
प्रवेश करने वाले मेहमान को आमीन। कसम है किताब दान करने वाली की तहकीक किया है उसको कुरान अरबी तो तुम कम समझो। हमारे उसको आ
واپس جانے والے خبر دیا جاتا ہے کن کا ساتھ اس کی کے بیان کیا ہے واسطے خدا سے مثال ہو جاتا ہے لوگوں کا کلام وہ غم سے بھرا ہوا ہوتا ہے شخص نکالا جاتا ہے جیت جملے کے جیت جھگڑے کے جان نہیں ہوتا اور مقرر کیا انہوں نے فرشتوں کو وہ جو بندے اللہ کے ہے وقت پیدا ہونے ان کے کوئی البتہ لکھی جانے گی دوائی ان کی اور سوال کیے جائیں اور کہا انہوں نے اگر چاہا تو اللہ عبادت کرتے ہم ان کو نہیں ہم کے ساتھ اس بات کے کچھ علم نہیں وہ مگر اٹکل کرتے ہیں مگر کہا تھا دولت مندوں کے لیتا تحقیق پایا ہم نے باپوں اپنے کو ان پر ایک راہ کیا تحقیق ہم ان پر لاکھ قدم ان کے تعریف کرنے والے ہیں آیا ہوں میں تمہارے پاس ساتھ بہت راہ بتانے والے کے جیسے کے پایا تم نے اوپر اس کے باپ آتمن کو
Get off.